علیکم ناظرین، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے، اور میں ویلکم کرتی ہوں اپنے چینل دا انٹرنیٹ ٹروتھ میں۔ آج میں آپ کو بتاؤں گی میرا قصور ڈرامے میں ماہین نامی لڑکی کا کردار ادا کرنے والی ایکٹریس کے بارے میں۔ تو اس ایکٹریس کا نام ہے مریم فاطمہ۔ مریم فاطمہ پاکستان کی خوبصورت ترین ایکٹریس ہیں جنہوں نے کم عمر میں ہی اپنا کریئر بنانا شروع کر دیا۔ تو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سب سے گزارش ہے ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ کریں، اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں، شکریہ۔ تو ناظرین، شروع کرتے ہیں ہم اپنی ویڈیو۔ ہم بات کر رہے تھے مریم فاطمہ کے بارے میں۔ مریم فاطمہ پاکستان کی خوبصورت، ٹیلنٹڈ اور کیوٹ ایکٹرس ہیں جنہوں نے کم عمر میں ہی اپنا کریئر بنانا شروع کر دیا۔ مریم فاطمہ 2 جون 1997 کو کراچی میں پیدا ہوئی۔ مریم فاطمہ پہلے ایک ماڈل تھی اور ماڈل سے پاکستان کی ایکٹریس بنی۔ مریم فاطمہ کی ایج 20 ایئر ہے، اور جب مریم فاطمہ ایکٹریس بنی تو مریم فاطمہ کی ایج 18 ایئر تھی۔ مریم فاطمہ اپنے ڈرامہ ذرا یاد کر سے بہت فیمس ہوئی، اور اسی ڈرامہ سے لوگوں نے مریم فاطمہ کو بے حد پسند کیا۔ مریم فاطمہ کی ہائٹ 5 فٹ 4 انچ ہے اور ویٹ 55 کے جی ہے۔ مریم فاطمہ کی شادی جون 2017 کو حارث وعید سے ہوئی۔ حارث وعید بھی پاکستان کے خوبصورت ترین ایکٹر ہیں۔ حارث وعید کی ایج 22 ایئر ہے۔ مریم فاطمہ کا آئی کلر بلیک ہے اور ہیئر کلر بھی بلیک ہے۔ اور اب آپ ان کا ایک اور ڈرامہ جو کہ لگ چکا ہے ARY ڈیجیٹل پہ، اور اس ڈرامے کا نام ہے میرا قصور۔ اس ڈرامے میں مریم فاطمہ ماہین نامی لڑکی کا کردار ادا کر رہی ہیں، اور اس ڈرامے میں حارث وعید بھی ہیں۔ اس ڈرامے میں حارث وعید بلال نامی لڑکے کا کردار ادا کر رہے ہیں۔ مریم فاطمہ کو اس ڈرامے میں ایک معصوم لڑکی کا رول ملا ہے، اور حارث وعید کو ایک چالاک لڑکے کا رول ملا ہے۔ تو یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو پسند آئی ہوگی، اور اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیجیے گا تاکہ میری اور آنے والی ویڈیوز آپ کو بآسانی مل سکے۔ شکریہ، خدا حافظ۔